چاہیوں کہ کچھ وقت کچھ ٹائم آبادی ہوئی بھی جے کا قادر جے تقریباً لاڈے جے وقت تا پو بین صدس نو پٹم عمر گزاری ہو اور چار گھر جے ان چئی گھر جے اندر قادر جو بر لوگ دیو بار رہیا تے ان سی جو اگر ان تصویر میں دو تو تمام برادری دسن ان دی ایڈو ظلم تھو کہ ہن جی کا گال کی نہ بوتی جو یو کہ اسا کا اگر نس جی اندر افسوس تھو تو پائے نس برادری تھو جنن اگر ہن حالت نو اج اسا اسا کے تھو کہ بھلو چاوی غلط ہو تو ان جو اسا کے تو دکھ کون تھو جترو ہن خاموشی اختیار کیا ان خاموشی دی وجہ سی اسا اختیار ارمان تھو افسوس تھو اج اسا جا بلوچ برادر جے کہ بدھی کرے اسا جے بلوچی جو یہ آیا آئیں اور یہ اچے اسا جی پگائیں اسو ان سیما جے کڑی امید رکھوں تا کہ انشاءاللہ ان کے ذریعے اسا جے اچھا جے کوئی معاملہ تھیو انے ماتھا کوئی گرفتاری وغیرہ تھے جے عدالت تے گرفتاری ان دی تھی دی جے کو کم طاقت ہوندو اے وڈی ایلیا تاں گرفتار تے تو کوئی جائے ہو تاں تھانے ونی اتنا دے بیٹھا لوتا نکرن تا یہی پولیس نو بدائے تھی کہ ابھی ہٹی ونیو یہ ایسے جو بھی ان سی لیوی بھی ان سی پولیس بھی ان سے سب اختیار ہن یہ تھمن اسالا کچھ بھی کوئی نہیں نہ ہن حوالے سے تے موجودہ جے کو نا والی ریاست رس پہ جام کمال جام کمال خان کئی ان کے بارے میں ماں اطلاع دینو ایسا اگر مسئلہ اچھا پارٹی امید رکھی سی تے اور ان دی لیڈری پارٹی رکھی سی جے کہ اچھا یہ سمجھو کہ ہن شاید اطلاع کندا اگر کیا ہوں تب اصول علم ہی نہ کندا